السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نابالغ لڑکے کی میت کے لیے جو دعا ہے اس کو پڑھنا سیکھیں گے۔ میت نابالغ لڑکا ہو تو تیسری تکبیر کے بعد اس دعا کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اجعلہ لنا، اللہم اجعله لنا فرطا واجعله لنا فرطا واجعله لنا، اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا وذخرا اجرا وذخرا، واجعله لنا واجعله لنا اجرا وذخرا، واجعله لنا شافعا ومشفعا شافعا ومشفعا اجرا وذخرا، واجعله لنا شافعا ومشفعا۔ بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا واجعله لنا اجرا وذخرا، واجعله لنا واجعله لنا شافعا ومشفعا۔